کراچی میں محکمہ ثقافت اور ایوی کلچر کے زیر اہتمام نایاب پرندوں کی نمائش کا انعقاد کیا گیا. مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. کراچی کے قومی عجائب گھر میں نایاب نسل کے پرندوں کی نمائش کا انعقاد کیا گیا, جس میں 40 سے زائد نایاب پرندوں کی اقسام کے 300 سے زائد پرندے رکھے گئے تھے. جرمن ماہرین نے پاکستان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کرتے ہوئے پرندوں کی افزائش اور ان کی حفاظت کے جدید طریقوں سے شرکا کو آگاہی دی. انوائٹ کرتے ہیں وہاں سے تاکہ یہ آ کر ہمیں اور جو پراپر ڈیولپڈ کنٹریز میں پروسیجرز اڈاپٹ کیے گئے ہیں ٹو پروموٹ ایگریکلچر, تو اس کو ہمیں ہمارے ساتھ ہماری رہنمائی کر سکیں. منتظمین کا کہنا تھا کہ نمائش کا مقصد کراچی میں پرندوں کے شوقین افراد کو ایک پلیٹ فارم مہیا کرنا ہے. اگر شائقین دلچسپی لیں تو ملک بھر کے پرندوں کے شائقین کو بین الاقوامی پلیٹ فارم بھی مہیا کیا جا سکتا ہے. اس فیلڈ کے حوالے سے اویئر ہوں گے کہ یہ بھی مطلب ایک فیلڈ ہے جو لوگ انٹرنیشنلی اس کو کس طرح سے بریڈ کروایا جا سکتا ہے, انٹرنیشنل اسٹینڈرڈز کیا ہیں, اس حوالے سے لوگوں کو پراپر ایک میسج جائے گا. شرکا کا کہنا تھا کہ پرندوں کا شوق رکھنے والوں کی حوصلہ افزائی کی جائے تو اس سے قیمتی زر مبادلہ بھی حاصل کیا جا سکتا ہے.